أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سامعين الكلام. الله رب العزة نے دنیا ہمارے لیے دار الامتحان بنائی ہے، اور جیسا کہ آپ کے علم میں ہے اور ہر مسلمان کے علم میں یہ بات ہونی چاہیے کہ اس دنیا میں زندگی گزارنے کا ایک ہی مقصد ہے، اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے. اس کے علاوہ ضرورتیں ہو سکتی ہیں کہ جو انسان کو زندہ رہنے کے لیے اس کی حاجات ہیں، ضروریات ہیں، جن کا وہ محتاج ہے، لیکن مقصد ایک ہی ہے، اور وہی ہے کہ وہ اس دنیا سے نہ نکلے مگر اس حالت میں کہ اس کا رب اس سے راضی ہو اور اس کا رب اس کو معاف کر چکا ہو، اور یہ کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت سے اپنے گناہوں سے پاک ہو چکا ہو. اس لیے کہ ہم میں سے ہر شخص گناہ کرتا ہے، اور بنو آدم کی فطرت میں ہے کہ وہ گناہ گار ہے، گناہ اسے ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون. فرمایا آدم کا ہر بیٹا جو ہے وہ گناہ گار ہے، اس سے خطا ہو جاتی ہے، گناہ ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ اللہ کے انبیاء اور رسول جن کو ہم معصوم کہتے ہیں، معصوم کا مطلب ہوتا ہے جو بچا لیا گیا، جو بچا لیا گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہے اس لیے کہ ان کا کوئی عاصم ہے، اللہ ہے جو ان کو بچا لیتا ہے. اللہ اپنے حبیب کو جو خطائیں ہیں، ایسی چیز جو کہ نبی کریم کی شان نبوت سے کم تر ہے، اللہ اپنی رحمت سے ان کو اس سے محفوظ فرما لیتا ہے. اگر اللہ عاصم نہ ہو، اللہ بچانے والا نہ ہو، تو کوئی بھی نہیں بچ سکتا ہے، اور پھر عام انسان تو گناہ میں واقع ہوتا ہے، خطائیں کرتا ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بہترین ان خطاکاروں میں سے وہ ہے جو اپنے گناہوں کی بخشش طلب کر لے اور توبہ کر لے. توبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی طرف رجوع کر لے. تاب یتوب الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یتوب اللہ علیہم. یعنی کامل طور پر اللہ کی طرف رجوع کرنا، توبہ کا مطلب ہے کہ اللہ کی طرف رجوع کر لینا، واپس آ جانا. راستے سے ہٹ گیا تھا، یہ سیدھا راستہ تھا، اس کا جو مقصد تخلیق تھا اللہ کی بندگی تھی، وہ بندگی نہیں کر سکا، کہیں پر بھول گیا، لڑکھڑا گیا، پھسل گیا. اب اس کا کام یہ ہے کہ فوراً اللہ کی طرف واپس آ جائے. بس یہ انسان کی زندگی کا مقصد. اگر تو وہ اس حالت پر قائم رہتا ہے تو پھر تو خیر ہے، اور پھر کامیابی ہے، پھر یہ سعادت ہے. لیکن اگر وہ اس کی طرف توجہ نہیں دیتا اور اس کا مقصد اللہ کی رضا نہیں ہے، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں دنیا سے جب جاؤں اور اس کو یہ فکر نہیں ہے کہ میں گناہوں سے پاک ہو کر جاؤں، اور اس کی جو توجہ ہے وہ دنیا کی عیش و عشرت کی طرف ہے، دیگر اپنے مقاصد نفس کی طرف ہے، پھر معاملہ انتہائی خطرناک ہے. معمولی خطرناک نہیں ہے، انتہائی خطرناک ہے. اس لیے اگر تو وہ مشرک نہیں ہے، موحد ہے، نماز پڑھنے والا ہے، اللہ کی توحید میں اس کے خلل نہیں ہے، وہ اللہ کو اپنی الوہیت میں، عبادت میں، اطاعت میں وحدہ لا شریک مانتا ہے، اللہ کے مقابلے میں کسی کی عبادت نہیں کرتا، کسی کے لیے سجدہ نہیں کرتا، قربانی نہیں کرتا، اللہ کے حکم کے مقابلے میں کسی کے حکم کو قابل اتباع اور قابل اطاعت نہیں سمجھتا، پھر بھی گناہوں میں واقع ہوا، توبہ نہیں کی، گناہوں پر مصر رہا، تو یہ شخص وعید میں ہے. اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ،
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. اللہ نے شرک کو معاف نہیں کرنا ہے، جو شرک ہے اس کو اللہ معاف نہیں کرے گا، اس کے سوا جو بھی گناہ ہوگا جو اس سے کم تر ہوگا جس کو اللہ چاہے گا اس کو معاف کر دے گا، اگر نہ معاف کرے پکڑ لے تو سزا بڑی سخت ہے. پھر وہاں پر پاک ہونے کا جو عمل ہے آخرت میں، اور آخرت کا جو لفظ ہے اس کا جو اس کی جو حد ہے وہ موت کے بعد شروع ہو جاتی ہے، جب اللہ فرماتا ہے وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، کہ یہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، اس سے مراد صرف وہ آخرت کا دن نہیں ہے جو آنا ہے، اس سے مراد موت اور اس کے بعد تمام امور ہی آخرت میں داخل ہیں. جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ القبر اول منازل الاخرہ، قبر آخرت کی منازل میں سے سب سے پہلی منزل ہے. تو اگر اس کے پاس گناہ ہیں جن کی توبہ نہیں کی، اللہ نے اس کو معاف نہیں کیا، تو وہاں پر پاک ہونے کا عمل بڑا خطرناک بڑا ہولناک ہے، انسان اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہے، انسان اس کو تحمل نہیں کر سکتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ عذاب اتنا سخت ہے کہ اس کے اندر اس جیسے کئی اور بھی اگر شریک ہوں تو یہ شراکت داری اس کی سزا کو کم نہیں کر سکتی. آج دنیا میں کسی کو قید دینی ہو نا تو قید تنہائی بھی ہوتی ہے، اسے اکیلا رکھا جائے، دنیا سے کاٹ دیا جائے، صورت نہیں دیکھ سکتا ہے، یہ فلاں ہے فلاں ہے، مختلف جو دنیا میں انسانوں کے لیے ایک چیزیں تیار کر رکھی ہیں. لیکن اگر اسے ساتھ اپنے جیسے دو چار اور نظر آ جائیں تو اس تکلیف میں کچھ تخفیف ہو جاتی ہے کہ چلو یہ بھی میرے ساتھ ہے، اگر میں تکلیف میں ہوں یہ بھی تکلیف میں ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ، کہ تمہیں آج یہ بات قطعاً تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی، انکم فی العذاب مشترکون، کہ تم سب کو عذاب ہو رہا ہے، تم عذاب میں شریک ہو، تمہارا یہ شریک ہونا تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا. ہر شخص کو تکلیف اور عذاب ویسے ہی محسوس ہوگا جیسے صرف اسی کو ہو رہا ہے، کیونکہ اللہ کا عذاب ہے، کسی انسان کے پاس کی وہ چیز نہیں ہے. اس لیے انسان کا جو اصل مقصد ہے دنیا میں وہ توبہ کا حصول ہے کہ وہ اللہ سے توبہ کر لے، اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کر لے، اللہ اس کو گناہوں سے پاک کر دے. پھر بھی اللہ نے مراحل رکھے ہیں دنیا میں، اللہ اپنے بندوں کو آزماتا ہے، کبھی آزمائش کے ساتھ کبھی تکالیف کے ساتھ یہ پاک ہوتا ہے، یہاں تک اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ان للقبر ضمة، کہ قبر میں جب اس مسلمان نے جانا ہے یا کافر نے جانا ہے تو قبر نے ہر ایک کو ایک بار دبانا ہے. اور فرمایا اگر اس قبر کے دبانے سے کسی کو نجات مل سکتی، لو افلت احد من هذه الضمة لافلت هذا الصبي، چھوٹا سا ایک بچہ قبر میں گیا، اللہ کے رسول نے فرمایا اگر کسی کو اس کے دبانے سے نجات ملنی ہوتی یا کوئی اس سے مستثنا ہوتا تو یہ بچہ اسے چھوٹ جاتا. سعد بن معاذ جن کی موت پر اللہ کا عرش ہل گیا تھا، اهتز له عرش الرحمن، وہ جب قبر میں گئے ان کو بھی قبر نے اسی طرح سے دبایا ہے، یہاں تک اللہ کے رسول نے فرمایا اپنے اس بھائی کے لیے دعا کرو، اور دعا کرتے رہے یہاں تک فرمایا اب اس کی قبر جو ہے اس کی جہاں تک نظر جاتی وہاں تک فراخ ہو چکی ہے. اب یہ دبانا کس لیے ہے؟ ہاں یہ نافرمان کے لیے عذاب کا دبانا ہے، وہ اپنے گناہوں سے پاک ہوتا ہے، مومن کے درجات بلند ہو سکتے ہیں، یا محبت کا دبانا ہو سکتا ہے. وجوہات اس کی توجیہات علماء نے کئی کی ہے، لیکن یہ حقیقت ہے ان للقبر ضمة، اللہ کے رسول نے فرما دیا کہ قبر نے دبانا ہی دبانا. میرے بھائیو یہ دنیا ایک سفر ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، اور کتنے لوگ ایسے جو ہمارے ساتھ تھے، ہم میں اٹھتے بیٹھتے جیتے جاگتے تھے، اپنے ارد گرد اپنے خاندان میں اپنے بھائیوں میں دوستوں میں بیٹوں میں بڑوں میں بزرگوں میں نظر دوڑائیں بہت سے نظر آ جائیں گے. جب ان کو یاد کرتے ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے کل کی بات ہو، آج وہ نہیں ہے، ان کا صرف ذکر ہے، جب کبھی ذکر ہوتا ہے تو ذکر میں ہی زندہ ہے. اسی طرح سے ہم بھی عن قریب نہیں ہوں گے، ہمارا ذکر اگر ہوا تو وہ ہوگا. یہ سفر ہے، کسی نے یہاں پر رہنا نہیں ہے، اور جو اپنے توجہ اس پر مرکوز کیے ہوئے ہے کہ میں نے یہاں کی زندگی کو بس میں نے بڑے سے بڑا کر لینا ہے، بس وہی غافل شخص ہے. توبہ، رمضان سے بڑا مہینہ نہیں ہو سکتا جس میں انسان کی توبہ مقبول ہو جائے،
انسان جہنم کی آگ سے نجات پا جائے. اللہ کے رسول جب رمضان آتا تو یہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ رمضان کا مہینہ آ چکا ہے, اور فرماتے کہ سفرت الشیاطین اذا كانت اول ليله من رمضان, جب رمضان کی رات شروع ہوتی ہے رات سے ہی رمضان کا آغاز ہو جاتا ہے, تو فرماتے کہ جو بڑے بڑے شیاطین ہیں وہ مرادۃ الجن اور سرکش جنات ہیں ان کو قید کر دیا جاتا ہے, اور فرماتے کہ وغلقت ابواب جہنم فلم يفتح منها باب, جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, اور تاکید سے فرمایا کہ ایک بھی دروازہ کھلا نہیں رکھا جاتا, اور فرماتے کہ فتحت ابواب الجنہ فلم يغلق منها باب, جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں ایک بھی دروازہ بند نہیں رکھا جاتا ہے. اور جنت کے دروازے کتنے ہیں؟ آٹھ دروازے ہیں. جہنم کے دروازے کتنے ہیں؟ سات دروازے ہیں. لہا سبعۃ ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم, اللہ قرآن میں فرماتے سورہ حجر میں فرمایا سات دروازے ہیں جہنم کے, ہر دروازے میں سے مخصوص گروہ نے داخل ہونا ہے, اور جنت کے آٹھ دروازے ہیں. ایک دروازہ باب الریان ہے, اس کا نام کیا ہے؟ باب الریان, وہ ریش سے ہے یعنی سہرابی. انسان جب پی کر پانی پیتا ہے کھاتا ہے پیتا ہے اور تو سہراب ہو جاتا ہے نا, وہ اس دروازے کا نام سہرابی سے ہے, باب الریان. وہ صرف رسول اللہ نے فرمایا کہ صرف روزے داروں کے لیے مخصوص ہے, جو روزہ رکھا کرتے تھے, جن کو روزے سے محبت تھی, رمضان کے ہوں یا نوافل ہوں, کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے, یہ دروازہ صرف انہی کے لیے مخصوص ہے. جب وہ داخل ہو جائیں گے تو یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ باقی دروازوں پر بھیڑ اتنی ہوگی کہ وہاں رش لگا ہوگا, دھکے ہوں گے, معاذ اللہ, ایسا نہیں ہے. جنت کے دروازوں کی وسعت کتنی ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے, کچھ احادیث میں ذکر ہوا ہے, لیکن قطعاً بھیڑ والی بات نہیں ہے, بلکہ سلام ہے. ادخلوها بسلام, ادخلوها بسلام, بار بار ان کو سلام کہا جا رہا ہے, سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ. لہم ما یشاءون فیہا, اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ داخل ہو جاؤ سلامتی کے ساتھ, جو تمہارا جی چاہتا ہے, جو خواہش ہے اس کو مانگ لو. اور سچی بات یہ ہے کہ خواہشات انسان کی کیا ہیں, یہ بھی جنت میں کیا خواہشات ہوں گی, یہ آج دنیا میں بیٹھ کر ہم ان کا بھی اندازہ نہیں کر سکتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں انسان کی نظر محدود ہے, دنیا ہے ہی بہت گھٹیا اور ناقص, یہاں چند چیزیں ہیں, انہیں کے گرد انسان کی سوچ گھومتی رہتی ہے, جو میڈیا میں دیکھ لیا, فلاں شخص نے یہ کر دیا, فلاں نے یہ کر لیا, بس یہ مجھے مل جائے, یہ مل جائے. جنت میں کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں جس کا دنیا سے موازنہ کیا جا سکے, ہر اعتبار سے اعلیٰ و برتر ہے. بلکہ فرمایا کہ نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے, نہ کسی کان نے سنا ہے, نہ کسی کی سوچ میں آ سکتا ہے. تو جو چیز سوچ میں نہیں آ سکتی اس کے بارے میں خواہش کیسے کی جا سکتی ہے؟ جب انسان وہاں جا کر دیکھے گا کہ اللہ کی یہ بھی نعمتیں تھیں, یہ بھی ایک دنیا تھی, تب خواہشات کرے گا نا. فرمایا لہم فیہا ما یشاءون, جو تمہارا جی چاہتا ہے مانگ لو, ولدینا مزید, اور ہماری طرف سے اور بھی زیادہ ہے, یہ بھی لے لو, اور اس میں پھر اللہ کا دیدار بھی ہوگا. لیکن اس تمام وسعت کے باوجود اللہ نے ایک دروازہ ایسا رکھا ہے جو صرف روزے داروں کے لیے مخصوص ہے, ان کی شان کے لیے, ان کی رفعت کے لیے, ان کی قدر و منزلت کے لیے ہے. تو میں آپ کو عرض کر رہا تھا اللہ کے رسول کی حدیث کیا فرماتے ہیں کہ جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں, اور فرمایا کہ وَيُنَادِي مُنَادِن, اور ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا رہتا ہے, یا باغی الخیر اقبل, اے وہ شخص جو نیکی کو تلاش کرنے والا ہے, خیر کو تلاش کرنے والا ہے, آگے بڑھ, آ جا, یہ بڑا اچھا موسم ہے, مہینہ ہے, رحمتوں کی بہار کا موسم ہے, اس میں اپنے نصیب کو, اپنے حصے کو حاصل کر لے. ویا باغ یا شر اقصر, اور جو اپنی نفس کے شر کی وجہ سے ابھی تک شر کو تلاش کر رہا ہے, ہوتے ہیں کئی لوگ روزہ رکھا ہوا لیکن گناہ نہیں چھوڑتے, نہ غیبت چھوڑتے ہیں, نہ فوجداری چھوڑتے ہیں, دل ہی نہیں کرتا ہے. یہ گناہ ایسی بیماری ہے, جب انسان بار بار کرتا چلا جائے نا اور ضمیر مردہ ہو جائے. ایک بھائی سے بات ہو رہی تھی صبح,
کہنے لگے کہ کس طرح لوگ اپنے آپ کو حرام کھانے پر آمادہ کر لیتے ہیں، کس طرح ایک شخص جس کو پتا ہے کہ فرض کرے میں سود کھاتا ہوں، یتیموں کا مال کھا رہا ہوں، یا کوئی مولوی جو ہے وہ چندے کے نام پر پیسہ لے کر خود کھا جائے، تو یہ اس طرح کی جو مختلف مثالیں ہیں، خیانت کر کے مال کھاتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، ملاوٹ کرتا ہے۔ ابھی کسی دوست مجھے دکھا رہا تھا کہ جب پتی آپ استعمال کرتے ہیں، اکثر یہ جو عام ٹھیلوں میں اور عام جو ہوٹل ہیں، کہتا ہے کہ یہ تین چار بار جو عام پتی جو پیکٹوں میں ہوتی ہے اس کو استعمال کرنے کے بعد جو اس کا جو پھوک بچ جاتا ہے نا، اس کو پھینک دیتے ہیں، تو کہتا ہے وہ ہم 1000 روپے میں بوری بھر کر لے آتے ہیں، 1000 میں بوری جو ہے وہ ایک بڑی بھر کر لے آتے ہیں۔ اس کے بعد اس کو پھر ہم اپنی چھت پر، وہ شخص خود اپنا بتا رہا ہے کہ ہم میں یہ کام کرتا ہوں کہ اپنی چھت پر اس کو ہم خشک کر لیتے ہیں، وہ ایک طرح سے مٹی ہے، مٹی کچھ خود کہتا ہے تو مٹی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، پھر اس میں ہم سرخ رنگ کو شامل کرتے ہیں اور اس کو اچھی طرح سے مکس کرتے ہیں، اور چند چنے کا اس نے بتایا کہ چھلکا یا کچھ اور چیزیں استعمال کرتے ہیں، پھر دوبارہ اس کو خشک کرتے ہیں، اور وہ ایک پتی بنا کر کہتا ہے لاہور کے جتنے ہی آپ ٹھیلوں پر چائے پیتے ہیں سب میں وہ سپلائی کرتے ہیں، کہتا ہے 50,000 میں مہینے کا کماتا ہوں، 1000 میری انویسٹمنٹ ہے، ہاں مجھے محنت کرنی پڑتی ہے تھوڑی سی۔ اللہ اکبر، من غشنا فلیس منی، مجھے حرام خوری کیسے کر لیتے ہو؟ ہاں پہلا روپیہ تنگ کرتا ہے صرف، پہلا روپیہ یہ حرام ہے، اللہ نے جو دل میں میٹر لگائے والا اسم محاق فی صدرک، سینے کو کھٹکتا ہے کہ نہ نہ یہ قدم نہ اٹھا، یہ گناہ کا کام ہے، یہ نہ کر، ایک صرف اس کے بعد اگر ندامت ہوتی ہے رجوع کر لے وہ دھبا صاف ہو جاتا ہے، اگر وہ رجوع نہیں کرتا، نہیں جھکتا، پھر اس کے بعد 1 روپے 1 کروڑ روپیہ ہو یا ارب ہو، اس کا فرق نہیں باقی رہ جاتا، پھر حلال پر وہ حرام کھانے پر آمادہ، پھر کیا فرق پڑتا ہے، 100 روپیہ کھاتا ہو یا 100 کروڑ کھا لو، اسے کو فرق نہیں پڑتا، یہ انسان ہے اور یہ دنیا ہے۔ اللہ کے ہاں ایک ایک چیز کا حساب مقرر ہے اور وہ ہو کر رہنا ہے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، ابھی اتنی رحمتیں ہیں اس رمضان کے مہینے میں، معمولی مہینہ تو نہیں ہے، اور فرمایا کہ وَلِلَّهِ وَتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ، اللہ اس مہینے کی ہر ہر رات کو، صرف آخری 10 دنوں میں نہیں، فرمایا ہر ہر رات کو کئی گردنیں جہنم سے آزاد کرتا ہے، اللہ ہمیں بھی نشان دکھ فرما، جو اس رمضان میں جن کی گردنیں جہنم سے آزاد ہو جائیں، مستقل آزاد ہو جائیں، لیکن اللہ کو پتا ہے نا کس کو رغبت ہے، جو توبہ کرے گا اسی کو معافی ملے گی نا، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، جو توبہ کرے گا، توبۃ النصوح خالص توبہ ہو، وہ یہ توبہ میری استغفر اللہ وہ تسبیح دانوں پر پڑھتا رہے لیکن گناہ چھوڑتا نہیں ہے، نہ گناہ کی مجلس چھوڑتا ہے، نہ وہ ماحول چھوڑتا ہے، اگر چھوڑ بھی دے کچھ نہ کچھ رابطہ باقی رکھتا ہے، نظر وہاں بھی رکھتا ہے، پوری طرح سے اپنے آپ کو آزاد نہیں کرتا، کچھ کر لیا کچھ نہیں کیا، یہ توبہ تو نصوح نہیں ہے، توبہ وہ ہے جو ایک عورت نے کی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، ایک واقعہ آتا ہے مشہور و معروف ہے، توبہ وہ کرتے تھے، اس واقعے سے ذرا اندازہ کریں، جن کو اللہ کے رسول نے بتایا تھا کہ توبہ کیا ہوتی ہے، جن کو معلوم تھا کہ بندہ پاک کیسے ہوتا ہے، جن کو معلوم تھا کہ اللہ کا حساب کیسا ہوتا ہے، ایک عورت آئی رسول اللہ کے پاس، احادیث میں واقعہ مختلف طرح سے مذکور ہے، اس کے قبیلے کا بھی ذکر ہے، کہیں میں قبیلے کے بارے میں اختلاف ہے، لیکن واقعہ ثابت ہے صحیح حدیث کی روشنی میں، کہنے لگی کہ یا رسول اللہ اصبت حدا فَأَقِمْهُ عَلَيْهِ، اے اللہ کے رسول میں نے اللہ کی حد کو توڑ دیا ہے، مجھ پر حد نافذ کر دو جی۔ اور دوسری روایت میں ہے، سبحان اللہ، عجیب، یعنی بڑے بڑے مولوی اور جبے کبے والے اور بڑے بڑے اسکالر اور پروفیسر جو بیٹھ کر بڑے بڑے یوٹیوبر، ایک عام عورت کا ذرا فہم دیکھیں، کہتی ہے اللہ کے رسول میں نے اللہ کی حد کو توڑ دیا ہے، مجھے پاک کر دے، اس کو معلوم ہے کہ حد سے انسان پاک ہو جاتا ہے، کیا کیا ہے، بی بی کیا کیا ہے، زنا ہو گیا ہے، اور زنا
کہ جو ثبوت ہے اسلام نے بڑا ہی کڑا رکھا ہے چار گواہ لاؤ جنہوں نے دیکھا ہو اپنے سامنے اپنی آنکھوں سے ہو اور باریک طریقے سے کوئی شک والی بات نہیں یا اعتراف کر لو یا اعتراف کر لو یا کوئی ایسی واضح علامت حمل ظاہر ہو گیا پھر بھی پوچھا جائے گا دیکھا جائے گا یا اعتراف ہے اقرار جرم ہے اور اقرار کون کرتا ہے پوری شریعت اسلامیہ میں کسی گناہ کی اتنی سخت سزا نہیں ہے اور اس سزا کی کوئی مثال بھی نہیں ہے جتنی شادی شدہ بدکار کی سزا ہے کہ پتھر مار مار کر اس کو ختم کر دیا جائے ذرا سوچئے وہ واقعہ بھی آتا ہے نا اللہ کے رسول کے دور میں ہی تھا نا ایک شخص نے کہا کہ اپنی بیوی پر کہ مجھے اس پر یہ شک ہے کہ اس نے جو ہے وہ زنا کیا تو اسلام کا حکم اتر آیا آسمان سے سورہ نور کے اندر وہ مذکور ہے کہ اگر کوئی ثبوت نہیں ہے تو ٹھیک ہے وہ شخص بھی جو ہے وہ چار گواہیاں دے گا پانچویں بار لعنت کرے گا یہ عورت بھی چار شہادتیں فشہادت اربع شہادت باللہ چار گواہیاں دے گی اللہ کا نام لے کر کہ میں نے یہ کام نہیں کیا والخامسہ ان غضب اللہ علیہا ان کا نام الصادق اور پانچویں دفعہ یہ کہے گی مجھ پر اللہ کا غضب ہو مجھ پر اللہ کا غضب ہو جائے اگر میں جھوٹ بولتی ہوں اور یہ شخص سچ کہتا ہے ہم اس کے بعد ان کے درمیان جدائی کروا دی جائے اور اگر وہ یہ کہہ دے چار دفعہ اللہ کو گواہ بنا کر کہ میں نے یہ عمل نہیں کیا اور پانچویں دفعہ یہ کہہ دے کہ اگر میں جھوٹی ہوں اور یہ سچا ہے تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو جائے فرمایا یذرع عنہ العذاب پھر اس کو سزا نہیں ملے گی کہ دونوں میں جدائی کروا دی جائے چنانچہ وہ ایک واقعہ میں آتا ہے کہ اس عورت کو لایا گیا یہ بھی ایک واقعہ تھا نا اس عورت کو لایا گیا اس شخص نے تو وہی کر لیا جو اس کا حکم تھا جب عورت کی باری آئی اس نے چار دفعہ گواہی دے دی اور جب پانچواں ذکر ہوا والخامسہ ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین تو اس کے بعد صحابہ کہنے لگے اور اللہ کے رسول نے بھی فرمایا کہ اب دیکھ لے سوچ لے فإنها موجبة غضب واجب ہو جائے گا اب سوچ لے ذرا یہ پانچویں بار تو کرنے لگی ہے غضب واجب ہو جائے گا آج تو فرق نہیں پڑتا نا قرآن اٹھا کر جھوٹا سر پہ رکھ لیتے ہیں پانچ پانچ سو پہ ایک شخص کسی نے بتایا کہ اس کا نام قرآنی رکھا ہوا ہے قرآنی وہ پانچ سو روپئے لے کے قرآن اٹھا لیتا ہے جب مجھے کسی بھی عدالت میں لے جاؤ یا کچھ سمجھتا ہے میرا پانچ سو روپئے مجھے دے دو میں قرآن سر پہ رکھ لوں ہاں جی میں گواہ تھا اس کا یہ ہم نے اللہ کی کتاب کی قدر کی ہے صحابہ کہتے ہیں کہ وہ عورت رک گئی اٹک گئی لڑکھڑا گئی اور پھر کہنے لگی کہ نہیں میں اپنی قوم اپنے قبیلے کو ذلیل نہیں کرواؤں گی کیونکہ اگر یہ عربوں کے ہاں بڑی بات تھی خاندانی عورت جن کے خاندان کے مسائل نہیں ہوتے شادی والی کا نکاح کا چکر نہیں ان کو بات ہی چھوڑ دی جن چاہیے نا کہ کیا معاملات ہیں اور آج کل ہمارے ڈراموں میں فلموں میں یہی کلچر عام کیا جا رہا ہے یہ سب چلتا ہے لیکن جس معاشرے میں اللہ کی رحمت سے خاندان اور جس اسلامی معاشرے میں اسلام کی یہ شعار موجود ہے نکاح والا اس کے لیے صرف اپنے لیے نہیں اس کے پورے خاندان کے لیے آزمائش ہوتی ہے بہت بڑا امتحان ہوتا ہے لڑکڑا گئی لیکن کہنے لگی میں ہمیشہ کے لیے اپنی قوم اور قبیلے کو ذلیل نہیں کرواؤں گی چنانچہ اس نے وہ غضب والی قسم بھی کھا لی لیکن یہ عورت اللہ کے رسول کے پاس آئی یا رسول اللہ میں نے زنا کر لی فطہرنی مجھے پاک کر دیجیے اور یہ بھی کہا کہ میرے پیٹ میں بچہ بھی ہے اس گناہ کی وجہ سے فرمایا اس بچے کو پہلے جنم دے پھر آ جانا اس کا کوئی قصور نہیں ہے اور اس کے ورثاء سے کہا کہ اس کا خیال رکھنا ہے اس کو تکلیف نہیں دینی بہت بڑا ہے ایک معاملہ ہے اگر کوئی سزا نہ بھی ہو یہی ایک معاملہ انسان کی رسوائی کا خاندانی شریف آدمی کی قبیلے کی خاندان کی کسی کے والد کسی کا بھائی ہے کسی کی بیٹیاں ہیں اس کی رسوائی ہی اتنا بڑا معاملہ ہے کہ کون اعتراف کرتا ہے جا کر فرمایا کہ واپس چلی گئی ہے بچے کو جنم دیا تقریباً ایک سال کا عرصہ گزر گیا لیکن اس کے اندر جو اللہ نے وہ جذبہ رکھا ہوا تھا کہ میں نے پاک ہونا ہے اس میں کمی نہیں آئی بات سمجھنے کے لیے ایک واقعہ ہی کافی ہوتا ہے نو مہینے کے بعد جنم دینے کے بعد پھر اس کو بچے کو لے کر آ گئی ہے
اللہ کے رسول نے پھر بھیج دیا ہے کہ یہ بچہ بھی تیرے دودھ کا محتاج ہے تو چلی جا کوئی گواہ نہیں ہے کوئی گواہ نہیں ہے کسی نے اس پر دعویٰ نہیں کیا چنانچہ پھر چلی گئی ہے اور اس کے تقریباً 2 سال کے بعد پھر آئی ہے بچے کو اٹھایا ہوا ہے چھوٹا سا روٹی کا ٹکڑا اس کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے کہ یا رسول اللہ یہ کھانا بھی کھا سکتا ہے آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے اس کو لے جا اور رجم کر دو چنانچہ اس کو لے جایا گیا اور پتھروں کے ساتھ ختم کر دیا گیا اور اس کی توبہ اللہ کی ہاں کیسی مقبول ہوئی اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تاب توبتا لو قسمت بین سبعین من اہل المدینہ میرے آپے سے نہیں فرمایا اگر 70 مدینے کے گناہگاروں پر بھی جو مومن ہیں موحد ہیں رسول اللہ کے دور کے صحابہ بھی ہیں اگر 70 گناہگاروں پر تقسیم کر دی جائے لوسعتم توبہ پھر بھی بڑھ جائے اور فرمایا کہ اس سے بڑی توبہ کیا ہو سکتی ہے انجادت بنفسها للہ تعالی اس نے اپنی جانی قربان کر دی ہے صرف اس لیے کہ اللہ میرے گناہ کو معاف کرے اور یہی صحابہ کرام کی حالت ہوتی تھی ایک گناہ ہو جاتا پھر ساری عمر اس گناہ کو یاد کرتے رہتے ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول کی قمیص پکڑ لی ہے بس ایک دفعہ ان سے یہ بے ادبی ہوئی جب وہ عبداللہ ابن ابی رأس المنافقین کا جنازہ پڑھانے کے لیے رحمت للعالمین نے کہا کہ میں اس کا جنازہ پڑھاؤں گا اس نے امہات المؤمنین پر تہمت لگائی مسلمانوں کو ایزا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری عمر ایزا دیتا رہا اور تکلیف پہنچاتا رہا ساری عمر اہل ایمان اللہ قرآن میں ذکر کرتا ہے لَئِلَّمْ يَنْتَهِ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْمُرْجِفُونَ فِي الْمَدِينَةِ مدینہ میں ان کی بدماشیوں نے ان کی شرارتوں نے طوفان بپا کر رکھا وَالْمُرْجِفُونَ اِرْجَافُ زلزلہ ارتعاش آ جاتا ہے ہر وقت پروپیگنڈا سازشیں شرارتیں کرتے رہتے ہیں وہ کہنے لگے یا رسول اللہ اس کا جنازہ نہ پڑھائے بعد اللہ نے منع کر دیا استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم آپ ان کے لیے مغفرت طلب کریں یا نہ کریں 70 بار بھی کریں گے میں نے معاف نہیں کرنا ہے مطلب 70 بار ایک کلمہ ہے جو کثرت استغفار پر دلالت کرتا ہے کہ میں نے معاف نہیں کرنا ہے لا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره نہ ان پر ان کے کسی مرے ہوئے پر آپ نے کبھی دعا کرنی ہے نماز جنازہ پڑھنی ہے اور نہ آپ نے ان کی قبر پر کبھی کھڑا ہی ہونا ہے آبادن کبھی بھی نہیں انہم کفروا باللہ ورسولہ منافق ہے بظاہر مسلمان تھا لیکن منہ سے بک دیا ہے نفاق ظاہر ہو چکا ہے کہتے ہیں کہ پھر میں نے یہ تو کر دیا بعد میں ساری عمر میں یہ سوچتا رہا بلکہ اس نماز جنازہ میں سوچتا رہا عمر ابھی آسمان سے عذاب آئے گا اور تو ختم ہو جائے گا اور ساری عمر کہتے ہیں کہ میں اس کی معافی طلب کرتا رہا اللہ سے اللہ مجھے معاف کر دے معاف کر دے صحابہ کے پاس کیونکہ انہیں معلوم تھا اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى کہ جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا لمن الملك اليوم جس روز یہ سوال ہوگا زمین و آسمان اللہ اپنے ہاتھ میں لپیٹ لے گا والسماوات مطویات بیمینہ اور جب یہ پوچھے گا لمن الملك اليوم آج کس کی بادشاہت ہے کون مالک ہے کون ملک ہے کون قاہر ہے سورہ فاتحہ میں کیا پڑھتے ہیں مالک یوم الدین حالانکہ وہ تو ہر دن کا مالک ہے لیکن جزا کے دن کا مالک اس لیے کہا کہ اس روز سمجھ آ جائے گی کہ مالک حقیقتاً ہوتا کون ہے للہ الواحد القہار کوئی جواب نہیں آئے گا اور فرمایا کہ وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا ہمسا اس روز آوازیں بیٹا بند کرو اس پردہ پیچھے کرو فرمایا وخشعت الاصوات للرحمن آوازیں پست ہو چکی ہوں گی فلا تسمع الا ہمسا بس ہلکی سی ہم کی آواز اتنی انسانی اتنی مخلوق ہے ہلکی سی ہم کی آواز جو سانس کے ساتھ نکلتی ہے وہ نکلے گی کسی کی آواز بلند نہیں ہو سکتی خوف ایسا ہوگا جلال ایسا ہوگا لیکن وہ جو سمجھے اس بات کو توبہ کیا چیز ہے آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے بڑے مواقع ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ
جب یہ عشرہ شروع ہوتا ہے اس میں فرمایا کہ وَفِيهِ لَيْلَةٌ اس میں ایک ایسی رات آتی ہے خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْر ایک ہزار مہینوں سے جس کی عبادت بہتر ہے اور یہ 83 سال چار مہینے بنتے ہیں فرمایا اس کی عبادت ایک ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے اور اللہ کے رسول کی یہ سنت تھی کہ جب یہ آخری عشرہ شروع ہوتا کانا یشتہد فی العشر الاواخر ما لا یشتہد فی غیری آخری 10 دنوں میں جو آپ محنت کرتے تھے مشقت کرتے ہیں عبادت میں جتنا آگے بڑھ جاتے رمضان کے اور دنوں میں بھی اتنی آپ محنت نہ کرتے اور فرمایا کہ اذا دخل العشر الاخر شد مئزرا واحیا لیلا ویقظ اہلا کہ آخری 10 دنوں میں آپ اپنی کمر ہمت کو کس لیتے تھے اپنی راتوں کو جاگا کرتے تھے رات بھر جاگتے تھے رات بھر وگرنہ اما عائشہ فرماتی ہے کہ آپ باقی رمضان کے علاوہ باقی دنوں میں یا باقی راتوں میں اس طرح سے پوری رات صبح تک مسلسل قیام نہیں کرتے تھے لیکن فرمایا کہ پوری رات آپ جاگتے تھے وَعَيْقَ وَأَخْلَى اپنے گھر والوں کو بھی جگایا کرتے تھے اور فرماتے وَفِيهِ لَيْلَةٌ اس میں ایک ایسی رات ہے جس کی عبادت ہزار مہینے سے بہتر ہے من حرمها فقد حرم الخير كله جو اس رات سے محروم کر دیا گیا وہ ہر طرح کی خیر سے محروم کر دیا گیا اور پھر فرمایا کہ ولا يحرم خيرها الا المحروم اس رات کی خیر سے محروم وہی ہو سکتا ہے وہی ہوتا ہے جو واقعی محروم ہی ہوتا ہے جسے ملنا نہیں ہے خیر میں سے کچھ کیسی بدنصیبی ہو سکتی ہے والعیاذ باللہ انسان غافل ہو یہ رات اللہ کے رسول کو بتلائی گئی تھی پہلے آپ نے دیکھا اس کو پھر فرمایا کہ فنی رسید ہوا میں مجھے بلا دی گئی ہے اس میں اللہ کی حکمت تھی اور اس رات کو تلاش کرتے رہے پورا مہینہ آپ نے پہلے رمضان کے 10 دنوں میں اعتکاف فرمایا جبریل امین آئے اور فرمایا کہ ان الذی تطلب امامک جو آپ رات تلاش کر رہے ہیں نا وہ 10 دنوں میں نہیں ہے وہ آگے ہے پھر آپ نے درمیان کے 10 دنوں میں اعتکاف فرمایا صحابہ بھی آپ کے ساتھ اعتکاف بیٹھے ہیں پھر دوبارہ جبریل امین آئے اور کہا کہ ان الذی تطلب امامک جس کو آپ تلاش کر رہے ہیں ابھی اور آگے ہے پھر آپ نے اس کے بعد 20ویں کی صبح کو فرمایا کہ جبریل امین نے مجھے بتایا ہے کہ اس کو آپ تلاش کر رہے ہیں وہ آگے ہے اس لیے جو اعتکاف کر کے اٹھ کے گھروں میں چلے گئے تھے وہ واپس آ جائیں مسجد میں اور اعتکاف بہت بڑی عبادت ہے اس کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ انسان کے لیے اس رات کو تلاش کرنا آسان ہو جائے اور وہ مسجد میں بیٹھے اللہ کے مساجد جو ہیں یہ اللہ کے نور کے مراکز ہیں ان کو حاصل کرے اور عبادت میں مشغول ہو جائے مصروف ہو جائے دنیا کے دھندوں سے ذرا منقطع ہو جائے اور آپ نے فرمایا کہ انی اسجد فی طین وما میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ میں یہ جو رات جو آنے والی ہے جو لیلۃ القدر ہے میں نے خواب میں یہ دیکھا کہ میں گویا مٹی اور پانی میں سجدہ کر رہا ہوں صحابہ کہتے ہیں کہ اس وقت آسمان پر کوئی چیز نہیں تھی آسمان بالکل صاف تھا فجاءت فضا اچانک ایک پتلا سا بادل کہیں سے آیا ہے فمطرنا اور ہم پر بارش برسا دی گئی بارش ہو گئی اور کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ فرمایا اور کہتے ہیں کہ وکانا سقف المسجد جرید النخل اللہ اکبر کہتے ہیں مسجد نبوی کی جو چھت تھی نا وہ کھجور کی ٹہنیاں ہوتی تھی بس چھوٹی سی کچی مسجد ہے اور معمولی سی بارش ہوئی ہے اور فرش پر کیچڑ ہو گیا ہے یعنی پانی اور مٹی اور اللہ کے رسول نے اس پہ سجدہ کیا آپ کا خواب سچا ہوا اور کہتے ہیں کہ ہم نے اس مٹی کے اثرات آپ کی پیشانی مبارک اور آپ کی ناک مبارک پر دیکھے ہیں کہ وہ مٹی لگی ہوئی تھی اللہ اکبر فدا ہوا ابی و امی وروحی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹی سی مسجد ہے معمولی سی بارش ہوتی ہے چھت ٹپک پڑتی ہے صحن میں کیچڑ ہو گیا ہے پانی اور مٹی مکس ہو گئے ہیں اللہ کے رسول کا خواب سچا ہوا اس پہ سجدہ کیا
اس چھوٹی سی اور جو چھپر والی چھت ہے جس کی کچی چھت ہے اتنی کمزور ہے کہ بارش کے معمولی قطرات کو روک نہیں سکتی ہے اس سے اللہ نے ایمان کا نور پوری دنیا میں پھیلا دیا آج بڑی بڑی مساجد ہیں بڑی بڑی مساجد ہیں خاص طور پر جائیں ذرا عرب ریاستوں میں دیکھیں یو اے ای میں چلے جاؤ یا دیگر ایسی ایسی مساجد ہیں عظیم الشان انسان دنگ رہ جاتا ہے طرز تعمیر کا نمونہ لیکن اکثر مسلمانوں نے اپنا دین فروغ کیا ہوا ہے ان یہود و نصارا کو فلسطین میں ہمارے بچے مر رہے ہیں دن رات وہ ظلم کرتے ہیں دن رات اور یہ سارے دنیا کے مسلمان بے اہمیت بن کر دیکھ اس کو رہے یو این او کو ہمارے بچے بچا لے ہماری عورتوں کا تحفظ ہماری عورتوں کا خون نہ کر بس یہ ہماری کل امنگ اور آرزو ہے ہر مسلمان اپنے اپنے بچوں کے گویا انتظار میں ہے کہ مجھ تک جب باری آئے گی دیکھا جائے گا مجھے کسی کی کیا فکر ہے امت جائے بھاڑ میں پہلے بولتے تھے اب بولنا بھی مناسب نہیں سمجھتے اور رمضان کا مہینہ ہے نصرت کا مہینہ ہے کاش اس امت کو سمجھ آ جائے انہوں نے جہاد شروع کیا وہ افغانستان میں کوئی اسلامی ریاست بنی ہے پتہ نہیں کیا اس نے پاکستان کے خلاف جہاد شروع کیا ہوا ہے وہ کہتے ہیں جی انہوں نے امریکہ کا ساتھ دیا چلو تمہاری بات اگر مان بھی لی جائے امریکہ کا ساتھ دیا ہوگا تو تم امریکہ کو جا کر پکڑو نا پہلے یہودیوں کو تو کا مقابلہ تو کرو جا کر تمہاری بھارت سے پینگے ہیں امریکہ کے ملی بھگت کے ساتھ تم نے وہاں پر اسلامی ریاست اپنی قائم کی جو خالص انہیں کی چھتری کے تحت قائم ہوئی اور جہاد میں اگر یاد بھی آیا ہے رمضان کے مہینے میں تو اس کے خلاف یاد آ گیا ہے پاکستان کے خلاف یاد آ گیا ہے ایران کو بھی ادھر اس کے خلاف یاد آ گیا ہے اور یہ والے بھی سوئے ہوئے ہیں بھنگ پی کر انہیں کوئی احساس نہیں ہے کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے دنیا میں ہم نے بھی کچھ کرنا ہے یہ کشمیر ہے ہمارے سامنے پوری دنیا بھر کے مسلمان ہیں جب ہم اٹھیں گے اپنی قوت کو پہچانیں گے نہیں تو کس طرح سے اللہ ہمیں نصرت دے گا عزت دے گا نہیں ملنی عزت بغیر جہاد کے عزت نہیں ملنی ہے بغیر جہاد کے نصرت نہیں ملنی ہے بغیر غیرت کے اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا اللہ کو رحم نہیں آتا یہ صوفیوں والا صرف جو ہے وہ اسلام نہیں ہے کہ جامع صوفیت کے نام پر ہم جو چاہیں سو کریں ہم انشاءاللہ قیام اللیل کریں گے تاک راتوں میں اور میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ ہم 27ویں رات کو میں نے سوچا ہوا ہے کوئی یہ کوئی سنت نہیں ہے کہ ایسی کوئی شخص سنت سمجھ لے اس کو لیکن میرے دل میں آیا کہ اس تاک رات کو 27ویں کو انشاءاللہ العزیز جس کا زیادہ امکان ہوتا ہے لیکن یہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تحرّوا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان کہ لیلۃ القدر جو ہے یہ رمضان کی آخری 10 دنوں کی آخری جو تاک راتیں ہیں ان میں تلاش کرو 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں 29ویں اور یہ جو خواب اللہ کے رسول کو آیا تھا وہ جو بخاری میں واقعہ ہے کہ آپ نے سجدہ فرمایا مٹی اور پانی میں وہ 21ویں رات تھی اور اعتکاف شروع بھی کب ہوتا ہے 20 روزہ گزارنے کے بعد یعنی مغرب یہاں پڑے مغرب کے بعد وہ رات 21ویں رات مسجد میں گزارے وکانا اذا اراد ان یعتکف صلی الفجر ثم دخل معتکفا صحابہ کہتے ہیں جب اللہ کے رسول اعتکاف کا ارادہ فرماتے رات جو ہے 21ویں مسجد میں گزارتے صبح فجر کی نماز پڑھ کر اپنے معتکف میں داخل ہو جاتے تو ہم ان تاک راتوں میں سے ایک تاک رات میں انشاءاللہ دیگر صورتیں جو منتخب کریں گے تاکہ لوگ قرآن میں غور کریں صرف سپارے پہ سپارہ چڑھانے کی فکر نہ کریں 10 پڑھ لیے کہ 15 پڑھ لیے ہیں ہم مسبحات بھی پڑھیں گے مسبحات جانتے ہیں کیا ہے وہ 7 صورتیں ہیں جو اللہ کی تسبیح سے شروع ہوتی ہیں 7 صورتیں کون سی اللہ کی تسبیح سے شروع ہوتی ہے سبح للہ یسبح للہ یہ ایک مستقل موضوع ہے یہ آپ نے خود اب جا کے دیکھنا ہے ابھی سے شروع کر دیں کم از کم رمضان میں ہی قرآن کا حق ادا کر لیں ہم تدبر کر لیں آپ کا امتحان ہے ان 7 چیزوں میں ان 7 صورتوں میں 4-5 چیزیں ایسی ہیں جو سب میں مشترک ہیں حالانکہ ان صورتوں میں بڑا فرق ہے ان کے آپس درمیان میں کئی صورتوں میں بہت فرق ہے آخری پارے میں ہے کوئی 15ویں پارے میں ہے کہ شروع میں ہے لیکن 4-5 چیزیں ایسی ہیں جن کا بیان ان تمام صورتوں میں ہوا ہے ان میں سے ایک چیز اللہ کی راہ میں جہاد بھی ہے میں نے سوچا تھوڑا سا اور اس میں دوسری چیز رزق کا ذکر بھی ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور پیسے کی پرواہ نہ کر اسے ہٹ جا یہ سورہ جمعہ کے ساتھ اس کا تعلق ہے اس میں بھی یہی ذکر موجود ہے میں نے غور کیا
تو دیگر جو حکمت ہے ان کے ساتھ ایک بات میرے ذہن میں آئی حدیث رسول کی روشنی میں. ایک تو یہ ہے کہ یہ صورتوں میں تسبیح ہے سبح للہ, اور مخلوق کو رزق دیا جاتا ہے اللہ کی تسبیح کے ساتھ. یہ سبحان اللہ جو پڑھتی ہے نا مخلوق, اللہ رزق دیتا ہے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قیامت کے قرب میں جو خصوص دنیا کا جہاد ہوگا, یہ مسلمان جب جہاد کریں گے تو کئی دن تک ان کے پاس کھانے کی غذا یا خوراک نہیں ہوگی. فرمایا جو تسبیح ہے سبحان اللہ والحمدللہ یہی ان کی غذا ہو. لیکن یہ صوفیوں والی تسبیح نہیں ہے. اگر یہ تسبیح ہوتی ہے نا صوفیوں والی, پھر ان صورتوں میں وہی اس تسبیح ذکر ہوتی کہ ہو ہو کے ضربے لگا اور بیٹھا رہے. تقریباً تمام صورتوں میں جہاد فی سبیل اللہ کا, قتال فی سبیل اللہ کا ذکر موجود ہے. اللہ کی تسبیح قائم ہی نہیں ہوتی ہے جب تک روح کے اندر بھی نہ ہو, جب تک جسم میں نہ ہو. اللہ ہمیں ہدایت دے اور توفیق دے کہ ہم بحثیت امت اپنی طاقت کو پہچان کر کھڑے ہو جائیں, امت مسلمہ کی نصرت کے لیے, اپنے دفاع کے لیے. ورنہ یہ یہود و نصارہ ہمیں نہیں چھوڑیں گے. ہم یہ جہاد اللہ نے آپس میں لڑنے مرنے کے لیے نہیں اتارا ہے, یہ کفار کے لیے ہے, مشرکین کے لیے ہے. آپس میں ہو تو فتنہ ہے, نہ جہاد ہے نہ قتال فی سبیل اللہ ہے. اگر دشمن کے لیے ہو تو عظیم ترین عبادت ہے ذروۃ السلام ہی الجہاد. فرمایا کہ یہ اسلام کی چوٹی اور اس کی عظمت اور سربلندی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو یہ چند باتیں جو کہی گئیں اور سنی گئیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. رمضان کے مہینے میں آج وقت ہے کہ ہم اللہ کے سامنے جھک جائیں اور توبہ کر لیں, اور بڑے ہی قیمتی دن شروع ہونے والے ہیں. اس طرح سے ان میں اعتکاف کی ایک عظیم عبادت بھی ہے. ان میں اللہ سے معافی مانگ لیں, روئیں گڑگڑائیں کہ اللہ ہمیں آزاد کر دے اور ہمیں پاک کر دے, گناہوں سے پاک کر دے. اور اللہ انسان کی ان باتوں کو جانتا ہے, محفوظ رکھتا ہے. اور پھر جیسے ہمارے اکثر بھائی پوچھتے ہیں کہ جی قبر میں کام آنے والے اعمال کون سے ہیں, قبر بڑی تنہائی کی جگہ ہے, بڑے فتنے کی جگہ ہے, کون سے اعمال ہیں؟ تو ہم نے علماء سے جو سنا اور سمجھا وہ یہ ہے کہ سب سے بڑے وہ اعمال جو انسان کی تنہائی میں سخت اوقات میں کام آتے ہیں وہ والا عمل ہوتا ہے جو خفیہ کرتا ہے, جو اس کا اللہ کے ساتھ ایک راز ہے, جو خالص اللہ کے چہرے کے لیے ہوتا ہے, جو اس کے اور اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ مجھے اور آپ کو ایسے ہی اعمال کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.